بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، السلام علیکم فرینڈز، کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے، خوش ہوں گے اور ٹھیک ٹھاک ہوں گے. تو ویورز فرینڈز، اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو اسی طرح خوش و خیریت سے رکھے، ہنستے مسکراتے زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہنستے مسکراتے زندگی بسر کرنا عطا کریں. تو فرینڈز، ویلکم بیک ٹو مائی چینل انسٹال فیشن. انسٹال فیشن پر آپ لوگوں کو آج کی ویڈیو میں ہم دکھا رہے ہیں لیدر میں جیکٹس. یہ لیدر جیکٹ بہت ہی خوبصورت سی، بہت ہی زبردست سی، سٹائلش سی، بہترین سی اور ڈیسنٹ سی یہ لیدر میں جیکٹس آج کی ویڈیو میں آپ لوگوں کے لیے اویلیبل ہیں. تو ویورز فرینڈز، آپ لوگوں کو یہ ویڈیو، یہ آئیڈیا اور یہ کلیکشن ضرور پسند آئے گی. آپ اس ویڈیو کو، اس آئیڈیا کو اور اس کلیکشن کو بالکل بھی مس آؤٹ نہیں کیجیے گا، لاسٹ تک دیکھیے گا. فرینڈز، فیملی ممبرز، ریلیٹیوز، نیبرز سب لوگوں کے ساتھ شیئر بھی کیجیے گا، تاکہ وہ بھی ہمارے زبردست سے، خوبصورت سے اور بہترین سے آئیڈیا کو دیکھیں، ویڈیو کو دیکھیں، کلیکشن کو دیکھیں اور کمنٹس کے ذریعے ہمیں بتائیں ان لوگوں کو ویڈیو، کلیکشن اور آئیڈیا کیسا لگا اور مزید کس ٹائپ کی ویڈیوز، کلیکشنز اور آئیڈیاز آپ دیکھنا چاہتے ہیں. آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے ہمیں بتا سکتے ہیں، ہم انشاءاللہ آپ لوگوں کو اسی ٹائپ کی ویڈیوز، آئیڈیاز، کلیکشنز دکھائیں گے. جس ٹائپ کی ویڈیوز، کلیکشنز اور آئیڈیاز آپ لوگ دیکھنا چاہیں، آپ لوگوں کو دیکھنا پسند ہو، تو فرینڈز فیڈ بیک دیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، ویڈیوز کو لائک، کمنٹ اور شیئر کیجیے گا اور ہمارے چینل کے ساتھ اسی طرح ٹچ میں رہیے گا. ہم آپ لوگوں کے لیے اسی طرح منفی سے، خوبصورت سے اور زبردست سے آئیڈیاز لے کر آتے رہیں گے، ویڈیوز لے کر آتے رہیں گے، کلیکشنز لے کر آتے رہیں گے. جس بھی ٹائپ کی ویڈیوز، کلیکشن اور آئیڈیاز آپ دیکھنا چاہیں، آپ لوگوں کو دیکھنا پسند ہو، ہمارے چینل پر دکھائے جائیں گے. امید کرتی ہوں آپ لوگوں کو ویڈیوز، کلیکشن اور آئیڈیاز پسند بھی آئیں گے. تو فرینڈز، یہ آئیڈیا، یہ ویڈیو اور یہ کلیکشن کیسی لگی کمنٹس کے ذریعے ضرور بتائیے گا اور ہمارے چینل انسٹال فیشن کو سبسکرائب کیجیے گا، بیل آئیکون کو کلک کیجیے گا تاکہ آنے والی نیو ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ لوگوں کو ملے اور آپ ہماری نیو ویڈیوز، کلیکشن اور آئیڈیاز کو دیکھیں، ان سے آئیڈیا لیں اور ہمیں بتائیں آپ لوگوں کو آئیڈیاز کیسے لگے. تو فرینڈز، بہت بہترین سے، بہت یونیک سے، خوبصورت سے اور زبردست سے آئیڈیاز آپ لوگوں کے لیے اویلیبل ہیں، ویڈیوز اویلیبل ہیں، کلیکشنز اویلیبل ہیں. جس بھی ٹائپ کی ویڈیوز، کلیکشن اور آئیڈیا آپ دیکھنا چاہیں، آپ لوگوں کو دیکھنا پسند ہو، ہمارے چینل پر آپ لوگوں کو دکھایا جائے گا. تو فرینڈز، آپ لوگوں کو ہمارا آئیڈیا، ہماری ویڈیو اور ہماری کلیکشن پسند بھی آئے گی. یہ آئیڈیا، یہ ویڈیو اور یہ کلیکشن کیسی لگی ہمیں ضرور کمنٹس کیجیے گا، ہمارے چینل کے ساتھ اسی طرح ٹچ میں رہیے گا اور اس ویڈیو میں اجازت دیجیے گا. فرینڈز، اللہ حافظ، تھینکس فار